السلام علیکم جی, تو وی آر بیک اگین ود این ادر بلاگ. میرے ساتھ ہیں جی آج یہ ہمارے بہت ہی پیارے سے بھائی. پہلی فرصت میں نکل یار, آج بہت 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 عرصے کے بعد تمہارا بھائی بلاگ لے کر آیا تمہارے لیے. ٹھیک ہے, اصل میں ذرا کچھ کام میں پھنسے ہوئے تھے, کچھ کام میں پھنسے ہوئے تھے تو بلاگ نہیں آ سکا. باقی آج ذرا ہمارے ذرا بریدن پھو کی, آج ذرا چیمپئن شپ ہے, فائٹنگ چیمپئن شپ. ٹھیک ہے, اصل میں ہمارے جو اصل فائٹرز ہیں نا وہ ذرا تھے نہیں, کسی کام میں بزی تھی, تو آپ کے بھائی کو انہوں نے غلطی سے سلیکٹ کر لیے. اب جا کے ہم نے کھانی ہے کیوں موٹے جی, یار. باقی ابھی پہلے چلتے ہیں, ذرا بال شال سیٹ کرائیں, داڑھی شڑی تھوڑی سیٹ کرائیں. ٹھیک ہے بھائی جی, داڑھی شڑی سیٹ کرا کے سکون سے ٹھیک ہے گھر پہنچ گئے. دنیال صاحب کو اتارتے ہیں, بائک اندر کرتے ہیں. پہنچ گئے جی بائک دھلوانے کے لیے, سوچا جب شام کو جانا ہی ہے تو بائک ہی دھلوا لیا جائے. کیوں جی حالت دیکھو ماشاء اللہ سے, اس کی ایک دم چکنا ہو گیا جی بھائی. کیوں جی موٹا جی بتاؤ پھر. بس جی نکالتے ہیں اس کو ذرا, بھی اس کا یہ لاک اس کا مرا ہوا لگتا ہی نہیں ہے. چیک جی اس کا لاک ٹھیک کرانا ہے. چلو شکر ہے جی, پیج کا مسئلہ تھا, میں کہوں ذرا لاک شاک خراب نہ ہو گیا ہو, پیج لگاتے ہیں یہاں سے نکلتے ہیں. یار اب مجھے بتاؤ کہ بندہ ایسے لوگوں کا کیا کرے. ٹھیک ہے ایسے دوست ہوتے, بائک دھلوایا کہتا ٹریٹ دے. بھائی صحیح ہے نا, تو نے پہلے بھی نہیں دیا موٹر سائیکل, پیے تب بھی ملے گا جب تو کچھ کھلائے گا ایسے. یہ جی بچت نہیں ہو پائی ہماری, برگر کھانے آ گیا جی. 150 کا موٹر سائیکل دلوایا تو 300 روپے کا موٹر سائیکل ہے تیرا, تو 1.5 لاکھ کے موٹر سائیکل کی پڑی ہے شرم کا. 1.5 لاکھ کا موٹر سائیکل 150 کا دلوایا ہے, کتنا پرانا ہے یہ. ہمارے یہاں ایسا ہی ہوتا ہے, زیادتی ہے یار, زیادتی ہے. بس برگر کھاتے ہیں, ابھی کر تو کچھ نہیں سکتے. یہی بات ہے, چابی جو بھائی کے پاس ہے آپ تو چابی دے دینا, آپ تو برگر میں نے کھایا تھوڑی تو پیسے نہ دے پھر. تو جی روٹی شوٹی کھا لی ہے گھر پہنچ کے. ٹھیک ہے ابھی ٹائم ہو رہا ہے 3 ہو رہے ہیں, ابھی 5:15 پہ دور پہنچنا ہے. ٹھیک ہے کپڑے شپڑے میں نے نکال لیے کراٹے کے, اریان کو بھی لے کے جائیں گے کیونکہ ضروری ہے, کیمرہ مین بھی چاہیے ہمیں, تو کیمرہ مین ہمارا اریان ہوگا. باقی دعا کرو انشاءاللہ اللہ نے چاہ تو جیت جائیں گے. پوائنٹس کی گیم ہے ساری, دھیان سے کھیلیں گے. وہ دنیال کے ساتھ ایسی مذاق شذاق چلتا رہتا ہے. ٹھیک ہے انشاءاللہ دھیان سے کھیلیں گے, اپنی پوری جان لگا دیں گے آج جیتنے کے لیے. باقی تو اللہ کے ہاتھ میں, اگر جیت ہوئی قسمت میں تو انشاءاللہ مل جائے گی. تو یار ابھی کا سین یہ ہے کہ ابھی چارجنگ بھی فل کر لیا, پاور بینک لے کے آیا تھا. تم لوگوں کو پتا اپنے گھر نہیں ہوں, دادو کے گھر آیا ہوا ہوں کیونکہ یہیں سے جاتا ہوں کراٹے. تو ابھی اریان کو بھی اٹھانا ہے. صحیح ہے, یہ ابھی میں نے شرٹ پہنی ہے, نیچے ٹراؤزر پہنا ہوا ہے کراٹے والے, یہ شرٹ تو تمہیں پتا بھائی پہنتے ہی ہے. باقی یہ سوٹ پورا ریڈی ہے. ٹھیک ہے بیلٹ نیچے پڑی ہوئی, ابھی سب سے پہلے چلتے ہیں اریان کو اٹھاتے ہیں اور پہنچتے ہیں ہم لوگ سیدھا اپنے کلب. تو جی یہ ذرا ہمارا بریدن پھو کا کلب ہے. تو یہ ہمارے دو چھوٹے چھوٹے شائقین, انسٹرکٹر, یہ انسٹرکٹر کا چھوٹا بھائی. چل انسٹرکٹر بس. ٹھیک ہے ٹھیک ہے, ابھی ذرا تم دونوں کی فائٹ ہے نا, اس کی فائٹ ہے, اس کی فائٹ ہے. اس کو میں ویسے ہی لے کے آؤں, ذرا میرا موبائل پکڑے گا. چلو فائٹ کر کے دکھاؤ. چلو ہاں جی, بس زخمی نہ ہو جانا. ہمارے سر کے کچھ سرٹیفکیٹس ہیں, یہ تو 3-4 ہی پڑے ہیں, بہت زیادہ ہیں یہ, جیسے یہ ٹرافیاں شرافیاں پڑی ہوئی ہیں. بس بھائی جی ہم لوگ 6 بجے کے بیٹھے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے سرٹیفکیٹ لینے کے لیے, بہت ہی پیارے بھائی یوسف بھائی. ٹھیک ہے ابھی نکلتے ہیں بائک سے, بہت لیٹ ہو گیا, دعا کرو ہمارے فائٹ کا ٹائم نہ نکل گیا ہو. پکڑے رہے پکڑے یار, چلیں بس جلدی کر رہے ہیں. اندر سے آوازیں آ رہی ہوں گی جی, پہنچ گئے بس نکلتے ہیں, ابھی آپ کو فائٹ سی دکھائیں گے. کلیپ کرو سر.
بلاک اوپر شام بلاک اوپر بلاک اوپر کرنی فلائنگ اتنی مارنی
खड़ी होकर फाइट करनी है। ये आप ये ब्लॉक कर, वो फाइट के लाइक ही नहीं रहा दूसरा बंदा, बस ये जीत गया। शाम ने एक जगह पे रह के फाइट करो, खड़े हो गए। ऑरेंज बेल्ट, ऑरेंज बेल्ट, ऑरेंज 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 Come on!
हमारे प्यारे से यूसुफ भाई फाइट करते हुए फाउल शबा यूसुफ शबा भाई टाइम पास कर दो टाइम पास कर अभी 14 सेकंड हुए बेचारा हमारा यूसुफ फाइट के दौरान जाया हो गया लेकिन खैर है कोई बात रोले रोले बताए इसको तेरा पानी चाहिए
کوئی نہیں خیر ہے خیر ہے خیر ہے خیر ہے یوسف کوئی بات نہیں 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 یوسف یار یلو ثاقب نظر آ رہا ہے تجھے تجھے یلو نظر آ رہا ہے کیا بات کر رہا ہے پوائنٹ کس کے سامنے ہو پوائنٹ کسی نے نہیں دیا یار اس نے آپ نے بھی مارا تو سارے ہاتھوں پر ہی مارا نہیں سارے اس کے اندر لگ رہے دو کی اس کی بھی فیس پر لگی ہیں آپ کی بھی دو کی کی فیس پر لگی ہیں حیران ہو یار 30 سیکنڈ ٹائم دیتے ہیں سیدھی سیدھی یاد آپ لوگ کو یاد سکھا دوں میرا نیلو نیل کر دیا اور بھائی
फाइनल है जी फाइनल जीत गया यार भाई ये सर्टिफिकेट मिला जी अभी इसमें नाम शाम हमने खुद ही लिखे बाकी उधर हमारे यूसुफ भाई भी ले रहे हैं बेचारे को पड़ी है तो यादाश्त चली गई है आती भाई मैंने कहा यूसुफ की यादाश्त ही चली गई इसकी रिकॉर्डिंग है रिकॉर्डिंग पड़ी ओ गड़ो थोड़ा प्लानिंग करा रहा भाई बॉडी बिल्डिंग की बस निकलते हैं यार अभी यहाँ से हमारे भाई को भी मिल गया सर्टिफिकेट बस यहाँ से निकलते हैं अभी ग्रुप फोटो लेते हैं निकलते हैं रात को काफ़ी लेट हो गए थे इस वजह से मैंने व्लॉग एंड नहीं किया ठीक है अब तुम लोगों ने देखा है पहला राउंड आपका भाई जीत गया था दूसरा हार गया कोई बात नहीं अभी इस मतलब इस गेम में हम ताज़े ताज़े आए हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम विन करेंगे बाकी उम्मीद करता हूँ तुम लोगों को व्लॉग पसंद आया होगा और अगर इस तरह की और चैंपियनशिप वगैरह हुई या कोई फंक्शन हुआ तो तुम लोगों को और व्लॉग्स भी मिलेंगे तो जाते जाते चैनल को लाइक करो शेयर करो सब्सक्राइब करो इंशाल्लाह मिलते हैं तुम लोगों से नेक्स्ट व्लॉग में तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।